أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم حضرات، دینی بھائیو بہنو، اور ہمارے اس پروگرام میں شریک ہونے والے سارے ساتھیو، اس سے پہلی سلسلے وار گفتگو ہو رہی ہے کہ نبی علیہ السلام کی وہ سنتیں اور وہ بہت سارے اسلامی تعلیمات جو بڑی ہی اہم اور بڑی فضیلت اور ضرورت کی تھیں، لیکن آج مسلمانوں نے ان کو بالکل بھلا دیا ہے یا کرنے والے بہت ہی کم رہ گئے ہیں اور دن بدن وہ سنتیں ختم ہوتی جا رہی ہیں. اسی سلسلے کی آج ایک دوسری اور ایک سنت جو بڑی اہم ہے وہ آپ کے سامنے ہم پیش کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور وہ ہے دوستو استخارہ. کس کو کہتے ہیں؟ استخارہ خیر سے ہے، یعنی اللہ تعالی سے خیر طلب کرنا. استخارہ اللہ تعالیٰ سے خیر طلب کرنا، یعنی مستقبل میں کسی چیز کے متعلق اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا، اللہ یہ چیز اگر میرے حق میں خیر اور برکت ہے تو ہمیں عطا کر دے، اور اگر خیر نہیں تو اسے بچا لے. یہ استخارہ، اللہ تعالیٰ سے خیر کا طلب کرنا. استخارہ ایک بڑا پسندیدہ عمل ہے، شریعت میں اس کی بڑی اہمیت ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنے صحیح کے اندر مشہور صحابی جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعلمنا الاستخارہ فی الامور کما یعلمنا السورۃ من القرآن. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم لوگوں کو استخارے کی تعلیم اور استخارے کی دعا ویسے ہی سکھلاتے تھے جیسے ہم لوگوں کو قرآن سکھلاتے تھے. کتنی بڑی چیز ہے. کانا رسول اللہ علیہ وسلم یعلمنا الاستخارہ فی الامور کما یعلمنا السورۃ من القرآن. ہمیں مستقبل کے معاملات میں، کاموں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں ویسے ہی استخارہ سکھاتے تھے جیسے قرآن کی سورتیں ہم لوگوں کو یاد کراتے تھے. اس سے اندازہ لگائیں کہ استخارے کی کتنی اہمیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک تھی، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کس قدر اس کا اہتمام کرتے تھے. اس کی وجہ کیا ہے دوستو؟ اگر مستقبل میں ہمیں کوئی کام کرنا ہے، لین دین ہو، بزنس کاروبار ہو، نکاح اور شادی ہو، دین کا معاملہ ہو یا دنیا کا معاملہ ہو، ہمیں یہ علم نہیں ہے کہ وہ چیز ہمارے حق میں بہتر ہے یا بہتر نہیں ہے، ہمیں کچھ بھی خبر نہیں ہے. مستقبل کا علم ہے، آنے والا وقت یا فنا چیز ہمارے حق میں کیسے ہوگی ہمیں اس کا کوئی علم نہیں ہو سکتا. اللہ کی ایک ذات ہے، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، یعلم بین ایدیہم وما خلفہم.
صرف اللہ تعالی غیب کا علم جانتا ہے، اللہ کو پتا ہے کہ کون سی چیز ہمارے حق میں بہتر ہے اور کون سی چیز بہتر نہیں ہے۔ اسی لیے اگر کوئی چیز مستقبل کی ہمیں کرنی ہے، مستقبل میں کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہونا چاہیے کہ اللہ یہ چیز ہم کرنا چاہتے ہیں، اس میں ہماری خیر ہے یا خیر نہیں ہے۔ اگر خیر ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے اس عمل کی توفیق دے دے، وہ چیز ہمیں دے دے۔ اگر خیر نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز سے بچا لے۔ یہ استخارے کا مطلب، اور استخارہ کا مقصد یہ کہ مستقبل میں جو چیز ہونے والی ہمیں اس کا کوئی علم نہیں ہے۔ عالم الغیب والشہادہ اللہ ہے، اس لیے اس کی طرح ہمیں رجوع کرنا ہے۔ اسی لیے حضرت سعد بن ابی وقاص، امام ترمذی، احمد، ابو یعلا، حاکم وغیرہ نے بڑی وضاحت کے ساتھ حدیث نقل کی، اور اس کے متعدد شواہد ہیں، اس لیے بیان کرنے، عمل کرنے میں کوئی عذر نہیں ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ رسول نے ارشاد فرمایا، من سعادت ابن آدم استخارته الی اللہ۔ آپ نے فرمایا، من سعادت ابن آدم استخارته الی اللہ ومن شقوته، ومن شقوت ابن آدم ترکه الاستخارۃ من اللہ۔ یہ حدیث کافی ہمارے لیے۔ نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، من سعادت ابن آدم استخارته الى اللہ، آدمی کی بڑی خوش نصیبی، آدمی کی بڑی خوش نصیبی اور بڑا نصیب اور قسمت والا وہ ہے، ہمیشہ خیر و برکت میں وہ رہتا ہے اور شر سے وہ بچتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے استخارہ کرنے کی توفیق نصیب ہو جائے۔ من سعادت ابن آدم، آدم کی اولاد کی بڑی خوش قسمتی، خوش نصیبی ہے کہ وہ استخارہ کرے، اللہ تعالیٰ کے سامنے، اللہ تعالیٰ سے استخارہ کرتا ہے اور رب کے سامنے پیش کرتا ہے کہ اللہ یہ میرا کام ہے، یہ میری ضرورت ہے، اگر یہ چیز میرے حق میں بہتر ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دے دے، اور اگر یہ نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچا لے۔ یہ دعا کرتا ہے۔ انسان کی خوش نصیبی اللہ نے استخارہ میں رکھی ہے، اور وَمِن شَقْوَتِ ابن آدم، آدمی کی سب سے بڑے بدنصیبی اور بڑی بدبختی، بدنصیبی بھی اور بڑی بدبختی یہ ہے کہ وہ استخارہ اللہ تعالیٰ سے نہ کرے۔ استخارہ کرنا خوش نصیبی ہے، خیر و برکت ہے، ہم نے اپنا سارا معاملہ اللہ پر ڈال دیا ہے، اللہم انی استخیروک بعلمک، اے استخیروک بعلمک و قدرتک، یا اللہم انی استخیرو بعلمک و قدرتک، ان کان هذا الامر خیر لی فاقدر لی انت تعلم ولا عالم۔ یہ ساری دعائیں ہیں، اللہم ان کان هذا الامر خیر لی، اللہ آپ عالم الغیب و شہادہ ہیں، یہ چیز ہم کرنا چاہتے ہیں، اب یہ نہیں پتا یہ ہمارے لیے اس میں خیر ہے یا شر ہے،
ہم نہیں جانتے، آپ جانتے ہیں، آپ علام الغیوب ہیں، آپ کو پتا ہے کہ یہ چیز ہمارے حق میں بہتر ہے یا بہتر نہیں ہے. اللہ اگر یہ چیز میرے حق میں بہتر ہے تو ہمیں یہ نصیب کر دے، اس چیز کا کرنا ہمارے لیے آسان کرا دے، اور اگر یہ چیز ہمارے حق میں بہتر نہیں، نقصان دہ ہے، شر ہے، تو اللہ تعالی ہمیں اس سے بچا لے، ہمیں اس سے دور کر لے. پھر استخارہ کرنے کے بعد جو اسے اللہ اللہ نے مل گئی، جب بھی خوش رہے، اور جب نہیں ملی وہ چیز تب بھی خوش رہے. کیوں؟ اس نے فیصلہ اللہ پر ڈالا تھا، وہ چیز اگر اللہ کے حق میں بہتر ہوتی تو اللہ تعالیٰ اس کو دے دیتا. اس لیے یہ استخارہ ہے. آدمی کی خوش نصیبی استخارہ کرنا ہے، اور آدمی کی استخارہ سے محرومی یہ بد نصیبی ہے. یہی نبی نے تعلیم دی تھی. لیکن آج استخارہ کچھ اور راستہ اختیار کر لیا. استخارہ یہ تھا کہ وضو کرتے، نماز پڑھتے دو رکعت، یا نماز نہ پڑھتے ویسے بھی یہ دعا مانگتے اللہ تعالیٰ کی، حمد و ثنا اللہم انی استخیر بے علم کا و قدرت کا، یہ لمبی دعا پڑھتے، اور دعا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل کرتے. لیکن آج استخارہ کے متعلق استخارہ نکلوایا جاتا ہے، طرح طرح کی بدعتیں ایجاد کی گئی. ایک تو یہ ہے کہ استخارہ نکلوایا جائے، کسے کہ بھائی آپ ہمارا فلا استخارہ کر دیں، کوئی پیر، کوئی فقیر، کوئی مجذوب جس کو ہم ولی سمجھتے ہیں، اس سے استخارہ کروایا جاتا ہے. یہی سنت کے خلاف اور بدعت ہے. استخارہ خود کیا جاتا ہے، کسی سے کروایا نہیں جاتا. نمبر دو، آپ لوگوں کو علم ہوگا، آج اس اللہم انی استخیرو کا، اے اللہ میں آپ سے دعا کرتا ہوں، یہ چیز میرے حق میں اچھی ہے تو دے دے ہمیں، بندہ دعا کرتا ہے. پتہ چلا بندی کو اپنی زبان سے دعا کرنا یہ استخارہ ہے. اور آج ساری چیزیں کمپیوٹر سے آ گئی، تو آج استخارہ بھی کمپیوٹرائز ہو گیا، استخارہ بھی کمپیوٹر سے نکالا جا رہا ہے. اللہ اکبر. جو ناجائز بھی ہے، حرام بھی ہے، بدعت بھی ہے، اور یہ دین کے اندر تحریف بھی، یہ کمپیوٹر سے استخارہ نہیں، یہ سب فراٹ ہے، جھوٹا انسان ہے، آپ لوگ اس سے بچیں. اور اسی طرح سے آج استخارہ کے لیے پیر مقرر کیا جاتا ہے، اور اس ستاروں کو دیکھ کر کے استخارہ نہیں. یہ سارے شرکیہ اعمال ہیں، ان سے ہمیں بچنا چاہیے. استخارہ آپ اپنے سے کریں، اپنی ضرورت ہے آپ کریں، وضو کریں، نماز پڑھیں، اس دعا کو پڑھیں. اب کچھ لوگ نہیں استخارہ کر کے سو جائیں تو خواب آئے گا، خواب کا انتظار بھی نہ کریں. کوئی خواب کا آنا ضروری نہیں ہے. آپ نے رب پر سے کہا اللہ یہ عمل اگر بہتر ہے تو ہمارے لیے آسان کر دے. اب خواب آ رہے ہیں نا، خواب کا انتظار نہ کریں. اگر وہ کام آسان ہوتا جا رہا ہے، اللہ راستہ ہموار ہے، اللہ نے استخارہ قبول کر لیا. اور اگر وہ چیز نہیں مل رہی ہے تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ چیز تمہارے حق میں بہتر نہیں ہے، اس لیے اس پر راضی رہیں، اور بھاگ دوڑ کر کے ادھر ادھر نہیں، ابھی استخارہ درست کروا رہے ہیں، انسٹ ہو گیا اس کو سیٹ کروا رہے ہیں. یہ سارے شرک اعمال ہیں، اس سے بچیں. سنت کے مطابق استخارہ کریں، اور جھک اس کا اہتمام کریں. اس چیز کی کتنی اہمیت ہے جس کو اللہ کے رسول قرآن کی سورتوں کی طرح صحابہ کو یاد کراتے رہے ہوں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہمیں صحیح سنت کے مطابق اس طرح استخارہ کرنے والا بنائے. ہر قسم کی بدعات اور خرافات سے اللہ بچائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ.